حاضرین اب ہم ان کے جو آپ کو مختلف سگنلز میں مختلف اسٹرانگ میں مختلف فوڈ اسٹریٹس پہ آپ کو لوگ ملتے ہیں, ہم ان کے گھروں کی طرف آ چکے ہیں اور یہ ایک ایریا ہے, کس کی زمین ہے, کہاں کی زمین ہے اور یہ لوگ یہاں پر موجود ہیں, انہوں نے یہاں پہ بسیرا کیا ہوا ہے اور ان کا رہن سہن کس طرح ہوتا ہے, ان کا گزر بسر کس طرح ہوتی ہے, یہاں پر انہیں سردی گرمیوں میں کیا مسئلے مسائل پیش آتے ہیں, ہم ان سے خود بات چیت کریں گے. آ کر آئیے ہم ان کی طرف چلتے ہیں, ان سے بات چیت کرنے. یہاں پہ میرے ساتھ بچے موجود ہیں, ہم بچوں سے بات کرتے ہیں. بیٹا اب یہاں کب سے رہ رہے ہو؟ روزے سے یہاں پر رہ رہے ہو. اس سے پہلے کہاں رہتے تھے؟ بھینس کالونی میں رہتے تھے. تو آپ کیا کرتے ہو؟ مانگتے ہو. کتنا مانگ لیتے ہو روزانہ؟ 100-200. اور آپ لوگ سب لوگ کتنے کتنے مانگتے ہیں؟ سب اپنے بتائیں گے. تو کیوں مانگتے, کیوں مانگتے, کیوں آپ لوگ مانگتے, کیوں ہو آٹے کے لیے؟ تو آپ کے امی ابو کہاں ہیں؟ مجھے ملواؤ ان سے. کہاں ہیں امی ابو, کہاں ہیں؟ چلو گھر میں چلیں, تمہارے گھر میں چلتے ہیں, ٹھیک ہے نا؟ آئیے ناظرین ہم ان کے گھروں میں چلتے ہیں اور ان سے بات چیت کرتے ہیں کہ ان کا رہن سہن کیا ہے اور یہ لوگ کس طرح رہتے ہیں. یہاں پر ایک چولہا جل رہا ہے ناظرین اور کھانا وغیرہ بھی پک رہا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر کچھ لیڈیز بیٹھی ہوئی ہیں, وہ لوگ کیا کر رہی ہیں. السلام علیکم, کیا کر رہے ہو آپ لوگ؟ چھیل کے پھر سالن بنائیں. کس چیز کا سالن بن رہی ہے؟ یہ پائے اور سری ہے. پائے اور سری ہے ناظرین, یہ لوگ سالن بنا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ لوگ کیا کرتے ہو, آپ کی گزر بسر کس طرح ہوتی ہے؟ آپ سے بات کرنی ہے مجھے. ہاں بیٹھ جائیں, آپ بیٹھ جائیں. جی بتائیے آپ کیا کرتے ہیں؟ بھیک مانگتے ہیں؟ پالیسی بھی کرتے ہیں, 20 روپے بچے مانگتے ہیں. تو کیوں بھیک مانگتے ہیں آپ, محنت کیوں نہیں کرتے؟ محنت کرتے ہیں بچے کو, محنت کرنے کی کوئی ہے ہی نہیں, کوئی کس طرح محنت کرے, کیسے محنت کرے. نہیں دیکھیں کراچی جیسا شہر ہے تو کراچی میں تو آپ بہت محنت کر سکتے ہیں, آپ چوڑیاں بیچ سکتے ہیں, آپ پالش کر سکتے ہیں, یہ بہت سارے کام آپ کر سکتے ہیں. بچے تو چوڑیاں بیچتے ہیں, چوڑیاں ہیں تھوڑی بہت, چوڑیاں ہیں تھوڑی بہت. آپ کے بچے بھی بھیک مانگتے ہیں؟ ہاں بچے نہیں, بھیک میری بچے نہیں مانگتے, چھوٹے بچے مانگتے تھے. چھوٹے چھوٹے بچے بھیک مانگتے؟ کون سے چھوٹے چھوٹے بچے, مجھے دکھائیں آپ کے کہاں ہیں چھوٹے چھوٹے بچے؟ یہ سارے بچے بھیک مانگتے ہیں؟ جی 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 سر. کتنا کما لیتے ہیں یہ بھیک مانگ کے؟ 20-30-40-50 لے کے آتے ہیں, دن میں روٹی پکا لیتے ہیں, کھانا کھا. تو اس میں آپ کا روزانہ گزارا ہو جاتا؟ تو آپ کا دل نہیں چاہتا کہ آپ ان بچوں کو اسکول بھیجیں؟ ارے بیٹا ہم کو کیا اسکول بھیجے, ہمارے اپنا کھانا پورا نہیں ہو رہا, اس کو کدھر کھانا پورا کریں گے, کدھر اس کا خرچہ پورا کریں گے, ہمارا خرچہ کہاں سے پورا ہو. لیکن آپ محنت کر سکتے ہیں, ابھی ماشاء اللہ سے آپ کی صحت صحیح ہے, آپ سے بھی زیادہ ضعیف لوگ ہوتے ہیں جو محنت کر رہے ہوتے ہیں, تو پھر آپ محنت کیوں نہیں کرتے؟ محنت کرتا ہوں بھائی جی, میں پالش کرتا ہوں بیٹا, میں تو پالش کرتا ہوں بیٹا. اچھا آپ لوگ بھی مانگتی ہیں بھیک؟ تو آپ کو یہاں پہ جو سردی اور گرمی میں آپ کو یہاں پہ جو مسئلے مسائل ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ آپ کا رضائی ڈال لیتے ہیں اور جب بارش آتی ہے پھر کیا کرتے ہیں؟ پلاسٹر ڈال لیتے ہیں, پلاسٹر پڑا ہوا پلاسٹر رکھ لیتے ہیں ہم لوگ اوپر سے, پیرس پلاسٹر رکھ لیتے ہیں. پلاسٹک ہے ناظرین, یہاں ہم ان کے گھروں میں موجود ہیں کہ ان کا رہن سہن کیسا ہے اور یہ لوگ کس طرح گزر بسر کرتے ہیں. یہ بہت سارے میرے ساتھ بچے اور خواتین اور مرد حضرات موجود ہیں, پر میرے ساتھ ایک اور موجود ہیں جو کہ روٹیاں بنا رہی ہیں اور لکڑی کا یہ چولہا ہے جس پہ یہ روٹیاں بنا رہی ہیں. یہاں پر گیس کی سہولت موجود نہیں ہے, یہ گراؤنڈ ہے اور جس میں انہوں نے جھگیاں ڈالی ہوئی اور یہ لوگ رہ رہے ہیں. میں ان سے بات کرتی ہوں. جی چوڑیاں بیچتی ہیں آپ, اور اس کے علاوہ آپ شام کے کھانے کی تیاری کر رہے ہیں؟ شام کے کھانے کی دوپہر کا کھانا آپ لوگوں نے کھا لیا, تو یہ شام کا کھانا ہو رہا ہے. اچھا تو اور سالن آپ نے کیا بنایا ہے؟ مرغی.
مرغی کی پائے, مرغی کا پائے. ناظرین یہ بتا رہی ہے کہ انہوں نے بنائے ہیں, جو کہ ایک سستی سی چیز ہے جو کہ آپ کو شاید کچھ روپوں میں درجن کے حساب سے مل جاتے ہیں. انہوں نے وہ چیز بنائی ہے اور میں بھی کوشش کروں گی کہ لکڑی کے چولہے پہ جو ہے نا روٹی بنانا کتنا مشکل کام ہے اور کیا میں بنا سکتی ہوں یا نہیں بنا سکتی, میں بھی ٹرائی کرتی ہوں. کے چولہے پہ روٹی بنانا واقعی بہت مشکل کام ہے. اول تو آپ کی آنکھوں میں دھواں آتا رہتا ہے اور آنسو آپ کی آنکھوں سے کنٹینیو جاری رہتے ہیں. اتنے مسئلے مسائل کے ساتھ, اتنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ, یہ لوگ کس طرح اپنی زندگی یہاں پر گزارتے ہیں. اچھا یہ چیز کی بھی دکان ہے ناظرین, یہاں پر ایک چیز کی دکان ہے. چیز کی دکان پہ ہم جاتے ہیں, چار پائی ٹائپ کی چیز ہے, اس کے اوپر انہوں نے بچوں کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں. دکان لگائی ہوئی ایک چھوٹی سی جو جھگیاں انہوں نے آباد کی ہوئی ہے, اس میں انہوں نے دکان لگائی ہوئی ہے. ان سے بات کر رہے ہیں, آپ یہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ چیزیں بیچ, مطلب یہ چیزیں بیچ رہے ہیں, کاروبار کھولے ہوئے بچوں کے لیے, ٹافیاں وغیرہ. اچھا تو یہ کون, باہر سے تو کوئی نہیں آتا ہوگا, آپ کی یہیں کے بچے لیتے ہیں؟ کے بچے کھاتے ہیں. اچھا تو آپ کی پر ڈے کی انکم کیا ہو جاتی ہے؟ شکر اللہ کا 200-250 بن جاتے ہیں. اچھا ماشاء اللہ. اور اس کے علاوہ آپ کیا کرتی ہیں؟ چوڑیاں بیچتے ہیں. چوڑیاں, چوڑیاں آپ کتنے کی بیچ لیتے ہو روزانہ؟ روزانہ 300-400 روپے دہاڑی. کہاں جاتے ہو آپ چوڑیاں بیچنے؟ کلپٹن کی طرف جاتے, اکتر کالونی. تو گھروں میں بیچتے ہیں, اور لے کر کہاں سے آتے ہیں آپ چوڑیاں؟ حیدرآباد سے. ناظرین یہ دیکھیں, یہاں پر انہوں نے جو ہے نا بچوں کی دو دو یہ کاروبار کر رہی ہیں. انہوں نے دکان بھی لگائی ہوئی ہے اور یہ حیدرآباد سے چوڑیاں لے کر آتی ہیں اور اسے بھی گرفٹن کی سائڈ پہ جو ہے نا بیچتی ہیں. ناظرین یہاں پر ہم یہ صاحب موجود ہیں, ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے نا اگر کوئی کسی کا انتقال وغیرہ ہو جاتا ہے تو اس کے لیے یہ لوگ کیا کرتے ہیں, کیونکہ یہ لوگ تو جھگیوں میں رہتے ہیں, اس کے لیے انہیں کیا مسئلے مسائل پیش آتے ہیں؟ جی پلیز آپ مجھے بتائیے. یہ میڈم ہم تو قبرستان لے کے جاتے ہیں, مطلب کسی کی مدد سے, ہمارے آپس میں اکٹھے کرتے ہیں, ایک ساتھ سبھی کا چندہ کراتے ہیں, اس کو میت میں لے کے قبرستان تک پہنچا دیتے ہیں. اچھا مطلب کفنا دفنا کے. اور جب آپ کی ہاں جب شادیاں وغیرہ ہوتی ہیں تو شادیاں آپ لوگ اپنے بچوں کی کس طرح کرتے ہو؟ جس طرح مطلب ہوتا ہے, مطلب جتنی گنجائش ہوتی ہے گنجائش کے حساب سے مطلب شادی کر لیتے ہیں. مطلب سادگی سے آپ لوگ شادیاں کر لیتے ہو؟ سادگی سے مناتے ہیں, مگر اتنی وہ نہیں ہوتی, بینڈ باجے وغیرہ کچھ نہیں ہوتے, مطلب اسی طرح سادگی میں مناتے ہیں. اچھا آپ کیا کرتے ہو؟ مطلب چوڑی کا کاروبار ہے, کوئی پالش کا کاروبار کرتا ہے یا کوئی سر. اور آپ کتنا کما لیتے ہو اس میں؟ 200-250 روپے کی دہاڑی, 300 کی بن جاتی. آپ کا گزر بسر ہو جاتا ہے ایزیلی؟ اللہ پاک کا شکر ہے کہ بن جاتا ہے کچھ. یہ ہے کہ مطلب کہ مجبوراً انسان کو کچھ جو ہوتا ہے کہ وہ بن جاتا ہے, جو باقی کا نہیں ہوتا تو وہ اللہ پاک کی وجہ سے بن جاتا ہے. بس گزارا کر لیتے ہیں, بس اپنا بنا لیتے ہیں, اپنا بچوں کے پیٹ پال لیتے ہیں, مطلب گھر چل سکتا ہے, جو چلانا ہوتا ہے. تو پھر آپ کیا کرتے ہو؟ جی میں پالش کرتا ہوں. آپ پالش کرتے ہیں, آپ کو کتنے انکم ہو جاتی ہے پر ڈے کی؟ جی 100-200 روپے مل جاتا ہے آرام سے. کہاں پالش کرتے ہو آپ, گاڑیوں میں یا کسی سگنل وغیرہ پہ؟ صدر میں. صدر میں پالش کرتے ہو. کیا آپ کتنے پیسے لیتے ہو ایک شوز پالش کرنے کے, ایک جوڑی شوز پالش کرنے کے کتنے پیسے لیتے ہو؟ 20 روپے. اچھا ناظرین ہم نے ان سے گفتگو کی, جنہوں نے بتایا کہ کتنی مشکل یہ ایک لائف تھی جس کے ذریعے یہ لوگ جو ہے نا گزر بسر کرتے ہیں اپنا. جی ناظرین آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا, آسان نہیں ہے زندگی, واقعی آسان نہیں ہے زندگی. آپ نے یہاں پر دیکھا ان کا رہن سہن کہ یہ لوگ کتنی مشکل طریقے سے یہ زندگی گزارتے ہیں, لکڑی کے چولہے پہ گزارا کرتے ہیں. یہاں پر آپ کی میں نے ملاقات کرائی ایسے لوگوں سے بھی جو کہ بھیک مانگنا پسند نہیں کرتے بلکہ محنت کر کے چوڑیاں بیچ کے. یہاں پر ایسی خواتین بھی موجود تھیں جو چوڑیاں بیچ کے اپنے گزر بسر کر رہی تھیں. یہاں پر ہی انہوں نے بستی میں ہی اپنی ایک چھوٹی سی شاپ بھی لگائی ہوئی تھی اور اس کے ذریعے بھی وہ اپنی کمائی کا ذریعہ کر رہی تھی. میں گورنمنٹ سے اپیل کرنا چاہوں گی کہ جو ایسے ادارے پاکستان میں غریب لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں وہ یہاں پر آئیں اور سروے کریں اور ایسے لوگوں کی ہیلپ کریں اور گلی گلی گھومیں اور جو ڈیزرو لوگ ہیں ان کو ڈھونڈیں اور ان کی مدد کی جائے, بجائے اس کے کہ جو کہ پیشہ ورانہ فقیر ہیں اور جنہوں نے اپنا پیشہ بنایا ہوا ہے اس چیز کو بھیک مانگنے کو, ان کی مدد کے بجائے جو اصل لوگ جو اصل حقدار ہیں ان کی مدد کی جائے.
Thank you.